السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو تو سر زانا آج ماہ مبارک رمضان آج تیت لوک مسجد من یعنی کہ پہ لین آسان نبر تام درامت سڑکن پہ پہ صف آسان لگت تیت نماز گزار آسان دوستو مہن ات کہیں اعتراض مجھے خون ہوران یل بہ عید لوک وچھا نماز گزار بنمت مگر ات باوجود اگر اس وچھو سان بازر ہز حالات کیا دہن چیز دن وہن وہن چیز دن ترہن ترہن چیز دن شیٹن روپین دوستو یہ غلط گزان ونکس یعنی کہ سی حالت ونکس سانہ بازر ہز حالانکہ آج ماہ مبارک رمضان چلان کیونکہ ویڈیو کلپ اخ آئے بروٹ کن تھی وچو بازر مز کو درجر ونکس چلان تہ گھر ام سور صبح سانہ مز کیا ونکس بنیومت جناب نیوم آنچار پاکٹ پانچن نیوم کچر پاکٹ دشوے اکس پہ ریٹ نش پاتے سوس اکس پہ گھر مون بچھ ان پڑھ گھر ہو پانچن دن اکس پہ یہ زہر کیا کر امتحار دہس روز وجہ نیر فٹ وال ڈاکٹر نے کران مطلب ریڑ والن یہ بچار سو ریڑ والا دکاندار نش طرف توجہ دینی چاہے اب ہم لوگوں نے بھی ایک پہل کی تھی ان کو بتایا تھا کہ آج ماہ رمضان ہے تھوڑا اعتدال پہ ریٹ رکھ لیجئے مگر ان کا کہنا ہے کہ جو سبزی فروش ہیں جو ریڑے والے ان کا کہنا ہے کہ ہمیں پیچھے سے ہی ریٹ مہنگی آ رہی ہے آج ہم آپ کی وسادت سے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ساتھ ڈویژنل ایڈمنسٹریشن سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ اپنے ریٹس یہاں پہ چسپان کیجئے یا اپنے اس ٹویٹر ہینڈل پہ یا فیس بک پہ جو ریٹ آ رہی ہے چاہے روز بروز بدلنی ہوگی مگر لوگوں کے خاطر ان کو یہ کرنا بوزو تہ پان تہ سانہ بازر مز كوتہ درجر ونکس چلان حالانکہ اس مجھے اڑ سبزی ول تہ ونان یعنی کہ اہس ہسا غلطی کہین اہس ہسا پتہ یہ درجر كرنے اس كیا ہكو ات كرت وجہ ایڈمنسٹریشنس یہ گزارش كران یعنی كہ ات پہ تلو سا فوراً قدم یہ درجر تكیز تاكہ یہ سن كشیر خاص كر یت ریتس گھے ام درجر نش گھے یہ آزاد یت ویڈیوس مجھے اجازت خدا حافظ.